بلوچستان ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے افسران کی تو شامت آ گئی، آڈٹ رپورٹ میں تعاون نہ کرنے پر پبلک اکاؤنٹ کمیٹی نے افسران کی معطلی کی سفارش کر دی۔ کوئٹہ سے دیکھیے عاصم خان کی رپورٹ۔ چیئرمین پبلک اکاؤنٹس کمیٹی بلوچستان کی زیر صدارت اجلاس میں محکمہ صحت اور بلوچستان ڈیولپمنٹ اتھارٹی کی آڈٹ رپورٹس برائے 2011-12 پیش کی گئیں۔ اجلاس میں بی ڈی اے کے حکام کی عدم شرکت پر برہمی کا اظہار کرتے ہوئے چیئرمین پبلک اکاؤنٹس کمیٹی مجید اچکزئی کا کہنا تھا کہ متعلقہ حکام ریکارڈ کی فراہمی میں رکاوٹ بن رہے ہیں، جس پر کمیٹی نے وزیر اعلیٰ بلوچستان سے چیئرمین بی ڈی اے، جی ایم بی ڈی اے اور ڈائریکٹر فائنانس کو معطل کرنے کی سفارش کی۔ 15 دن پہلے ان کو مطلع کیا گیا کہ آپ لوگ میٹنگ کے لیے تیاری کر کے آ جائیں، اور وہ جو رپورٹ لائے ہیں وہ 5 منٹ پہلے لائے اور کہتے ہیں کہ چیئرمین بیمار ہو گیا اور ایک ڈائریکٹر جو ہے وہ کراچی چلا گیا۔ اجلاس کے دوران محکمہ صحت کی جانب سے داخل کی گئی رپورٹ پر اعتراض کرتے ہوئے کمیٹی کے ممبران کا کہنا تھا کہ کوئٹہ سمیت بلوچستان بھر کے ہسپتالوں میں بنیادی سہولیات بھی میسر نہیں، صوبے میں اب تک ہیلتھ کمیشن بھی قائم نہیں کیا جا سکا۔ یہاں پر جو سب سے زیادہ مس ہیپ ہوتا ہے وہ اس لیے ہوتا ہے کہ یہ جو ہیلتھ سروس کمیشن نہیں بنا، تو ہم لوگوں نے اسے یہ کہا کہ ہم اس میں یہ مدد کر سکتے ہیں کہ اس کو پرائیویٹ بل کی صورت میں اسمبلی میں پیش کریں۔ اجلاس کے دوران چیئرمین پی اے سی نے ہدایت کی کہ صوبے بھر میں غیر قانونی میڈیکل سٹورز کے خلاف کارروائی کر کے ہفتہ وار رپورٹ پیش کی جائے۔ کیمرامین حیدر چانڈو کے ساتھ عاصم خان، ڈون نیوز، کوئٹہ۔